لوگ کہتے ہیں پیسہ عقل نہیں خرید سکتا, کیسے نہیں خرید سکتا؟ دیکھو میں نے پرسوں ہی بھینس خریدی ہے, اب تم لوگ بتاؤ کہ عقل بڑی کے بھینس؟ بھینس صاحب بھینس. شٹ اپ. اوکے سر. دیکھیے نا, ہمارے اسکول میں ایک عقل مند لڑکا تھا, حال ہی میں اس نے ایم اے کر کے اسی گاؤں میں استاد بھرتی ہو گیا. اسے کوئی قرض دودھ بھی نہیں دیتا تو عقل خرید کی کیا کرنا ہے؟ سر آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں سر, بالکل صحیح. سر وہ پلازے والا قصہ کیا ہوا؟ بھائی پلازا کے لیے کوئی جگہ ہی پسند نہیں آ رہی فی الحال. سر مارکلا کی پہاڑی پر کیسا رہے گا؟ مارکلا کی پہاڑی پہ کون کون سی قلعہ؟ مارکلا شری الو کہیں گے وہ اچھا نہیں تو کم از کم بات تو اچھی کر لو. سیٹ صاحب وہ میں نے ایک جگہ دیکھی ہے بڑی زبردست جگہ. جگہ تو ٹھیک ہے, کسی وقت چل کر دیکھ لیں گے جگہ. پتہ نہیں سیٹ صاحب اس کا مالک بیچتا بھی ہے کہ نہیں بیچتا. کیسے نہیں بیچے گا, میں مالک کو بھی ساتھ ہی خرید لوں. سبحان اللہ سیٹ صاحب کیا بات کی آپ, مالک کو بھی خرید لیں گے؟ مالک کو بھی؟ آپ کے منہ سے تو پھول جھڑتے ہیں. کیا جھڑتے ہیں؟ پھول. شٹ اپ. اوکے تھینک یو سر. سر یہ دیکھیں کتنا خوبصورت جنگل ٹھیک ہے نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے سر. آئے سر آئے سر ایک سیکنڈ سیکنڈ نالا سر جسٹ ا منٹ سر آ جائے سر کو بھیجو. مجھے بھی سر نہیں کہتے یار. آؤ یس سر آ جائے. آج کیوں بھائی کیا خیال ہے اگر یہ جنگل اور ڈیم خرید لیں تو یہاں پہ ایک بہت اچھا پلازا اور نہر بھی بن سکتی ہے. سر یہ حکومت نہیں بیچے گی. کیسے نہیں بیچے گی, رقم خرچ کر رہا ہوں, مفت تھوڑی لے رہا ہوں میں. سر حکومت ٹھیک ہے, یہ ویسے بھی یہ جگہ مجھے کوئی خاص پسند نہیں آئی. چلو بھائی کہیں اور چلتے ہیں. سر کیوں بھائی یہ بلڈنگ کیسی رہی؟ سر یہ تو گیسٹ ہاؤس لگتا ہے. گیسٹ ہاؤس تھا تو کیا ہوا, پیسہ گیسٹ ہاؤس گرا نہیں سکتا. نہیں سر شراب. معاف کیجیے اس کو ٹھیک کروائے. سر میں نے بڑھائی کو کئی مرتبہ کہا کہ اسے پہلے ٹھیک کر دے, لیکن آپ کو تو پتا ہے آج کل ان لوگوں کے کتنے نخرے ہیں. 100 مرتبہ کہو تب جا کے کہیں بات سنتے ہیں. بہرحال میں معذرت خواہ ہوں, تشریف رکھیے. بڑھائی کو اگر پیسے دے تو وہ فوراً ٹھیک کر دے گا اس کو. ایسی بھی کوئی بات نہیں, فرمائیے کیسے زحمت کی. Naughty, absolutely right. Shut up. Sorry sir, اصل میں ہمارے گٹا سیٹ صاحب. اوہ تو یہ ہیں گٹا سیٹ. ہمارے سیٹ نہیں تو ہمارے سیٹ صاحب کو ایک زبردست جگہ کی ضرورت ہے
جس نے پلازا بنائے اور جو پیسے بنانے کی مشین زیادہ اور لوگوں کو آرام پہنچانے کی کم ہو. شراب. دراصل سیٹھ صاحب, آج کل آپ کو معلوم ہے اسلام آباد میں پلازے کی جگہ ڈھونڈنا جوئے شیر لانے سے کم نہیں. کون سی شیر؟ جوئے شیر. جوئے شیر. شراب. اور سیٹھ صاحب, آپ جیسے کئی ضرورت مند سیٹھ روزانہ اس کام کے لیے آتے ہیں, لیکن آپ کو پتا ہے ہماری بھی مجبوری ہے. یہ کیوں بھائی, ہمارے مقابلے کا کوئی اسلام آباد میں دوسرا سیٹ ہے کیا؟ نہیں سر. تو پھر آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اوہ سیٹ صاحب, میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. میں تو بلکہ یہ کہہ رہا ہوں کہ پورے پاکستان میں آپ کے مقابلے کا کوئی سیٹ نہیں ہے. تھینک یو. میں جن سیٹھوں کی بات کر رہا ہوں وہ آپ سے کم پائے کے سیٹ ہیں. کون سے پائے؟ سیری پائے. خراب. اوکے سر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ہمیں وہی جو گیسٹ ہاؤس ہے وہی خریدنا ہے اور آپ خرید کر دیں گے. اوہ سیٹ صاحب, یہ کون سی بڑی بات ہے؟ آپ کہیں تو گیسٹ ہاؤس لا کر آپ کے قدموں میں ڈال دوں. سر بیٹا, ہم اس گیسٹ ہاؤس کے مالک نہیں ہیں, بڑی تھوڑی سی تنخواہ کے اوپر ملازم ہیں. ہم چندے شندے اسٹوڈنٹس کو کہاں سے دیں؟ کہاں سے مجھے دیں؟ یہ لو 3 روپے میری طرف سے. یار 3 روپے بس, میں نہیں رکھا 3 روپے, اپنے پاس ہی رکھے. اب میری طرف سے 5 روپے کچھ اور کھانا. جاؤ پھر بسوں کے اوپر بٹے مارو. جا دیکھ لوں گا, آپ کو دیکھ لوں گا. جی بابا جی, کوئی کمرہ خالی ہے؟ جی بابا جی, ہمارے پاس 350 روپے سے لے کے 700 روپے تک کا کمرہ ہے. بیٹا 150 روپے کمرے کے دوں گا, باقی 200 روپے کے کرتب دکھاؤں گا. کرتب دکھاؤں گا؟ اور بابا جی یہ کوئی خیراتی اسپتال نہیں ہے کہ 150 روپے کمرے کو دوں گا اور 200 روپے کے کرتب دکھاؤں گا. آپ نے اگر یہاں رہنا ہے نا تو 350 روپے سنگل روم کے دینا ہوں گے. جائے ورنہ چلے, 200 روپے کمرے کے دوں گا, اس سے زیادہ نہیں دوں گا. یہ بھی نہ دیتا اگر باہر رات نہ ہو رہی ہوتی. اب میں ایسے میں کہاں جاؤں؟ بابا جی آپ ایسا کریں, 56 ہوٹل پنڈی چلے جائیں, آپ کو 70 روپے کا کمرہ مل جائے. کیوں, اسلام آباد پاکستان میں نہیں ہے؟ یہاں 70 روپے والا کمرہ کیوں نہیں ہے؟ یار آپ بحث کیوں کرتے جا رہے ہیں؟ ہماری مرضی ہے, یہ 350 روپے کا سنگل روم ہے, یہ کوئی سبزی کی دکان تو ہے نہیں کہ 18 روپے کلو بتایا اس کے بعد 8 روپے کلو دینا شروع کر دیا. بات سنیں, اسلام آباد میں جو ہے نا سبزی والا بھی ایک ہی قیمت بتاتا ہے. خدا حافظ. جائے. عجیب آدمی ہو, کبھی میں بھی تمہارے کام آ سکتا ہوں. میری بات سنیں جی, اور جب ہم نے ٹوپی میں سے خرگوش نکالنا ہوگا نا تب آپ کو بلا لیں گے. خدا حافظ. عجیب آدمی ہو, جیب دیکھ کے بات کرتے ہو. عجیبت کپڑ لوگ ہیں. انسانیت, حالانکہ انسانیت پیسہ ایجاد ہونے سے پہلے کی تھی. ارے بابا جی کون ہے آپ؟ ارے تم نے دیکھا, یہ وہ ہے, وہ ہنچ بیک آف نوٹر ڈیم. واہ کیا لمبی عمر پائی ہے. اور یہ وہ نہیں ہے جی, یہ دیسی ہیں, 2 نمبر ہیں. یہ شکل بہت ملتی ہے, گبی ہے پیچھے سے نا. کیا بات ہے جی؟ کہنا کیا ہے, جیب میں پیسے ہوں گے تو بات کروں گا نا. کیا بات ہے بھائی؟ یہ بابا جی 150 روپے میں کمرہ مانگ رہے ہیں. اتنا گھٹیا کمرہ ہم کہاں سے دیں جی؟ دیکھا سنا, دیکھا دیکھا سنا آپ نے, یعنی اب میں گھٹیا کمرے کے قابل ہوں؟ حالانکہ پورے برے صغیر میں مجھ جیسا جادوگر نہیں. ہاں آپ جادوگر ہیں؟ ہاں بالکل. سچ مچ کے جادوگر؟ سچ مچ کے جادوگر. اچھا تو ایسا ہے کہ اگر میں آپ سے کہوں کہ ایک شخص ہے اور اس کا دل بدلوانا ہے, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ وہ مکھی چوس سے کم از کم کنجوس ہی ہو جائے. ہاں تمہارا کام ہو جائے گا. ہو جائے گا؟ ہو جائے گا. شکریہ. دیں جی کمرہ. اور نہیں جی, وہ شمیم صاحب کا پرابلم ہو جاتا. کیا شمیم صاحب کا؟ شمیم صاحب کو غریبوں سے ہمدردی کرتے ہوئے بچھو کاٹتے ہیں. دیکھنا پھر ان کا غصہ, پھر ہمیں بتنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے پھر غصہ آیا تو پھر ٹھیک ہے, آج غصہ گوشت پکا کے کھا دیں شمیم صاحب. چلیں دے دیں. چلیں جی کوئی نہیں. بابا جی ادھر انگوٹھا لگائیں جی. انگوٹھا لگائیں کیوں؟ وہ پڑھے لکھے جادوگر ہیں. یہ اور بابا جی ایڈوانس تو دیں. دیکھو وہ میرے ہاتھ پہ, میرے ہاتھ پہ دولت ناچ رہی ہے. یہ کرایہ ہے جو ہماری طرف سے آیا ہے. اگر آپ اجازت دیں تو 5-7 سلام اور مار دوں. بالکل نہیں سر, میں بھی ایک سلام اور کر دوں. شراب. سلام علیکم.
السلام علیکم جی فرمائیے کمرہ چاہیے آپ کو نہیں جی ہمارے شیر صاحب کو تو پورا گیسٹ ہاؤس چاہیے جی جی میں سمجھی نہیں نہ سمجھ دیکھیں بی بی آپ اپنے گیسٹ ہاؤس کے مالک کو ذرا فوراً بلائیں ہمارے شیر صاحب ان سے گفت و شنید خاص قسم کی کرنا چاہتے ہیں جی بلواتی ہوں آپ سے ڈر گئی لگتا ہے پولیس والے پھر آ گئے اور بہت غصے میں معلوم ہوتے ہیں اور اب کے تو شاید سادہ کپڑوں میں میں نہیں مل رہا پولیس پولیس والوں سے آپ خود نپٹی ان سے ہاں یہ کیا مسئلہ کیا بات ہے نبی سر وہ پولیس والے پھر آئے ہیں جی میں نہیں مل رہا جی ان سے ارے بڑے ڈرپوک آدمی ہو جاؤ پوچھو کیا بات ہے سر وہ میں پہلے بھی میں چلو میں مل لیتا ہوں کوئی بات پولیس کی وعلیکم السلام جی جناب میرا نام امتیاز میں یہاں ٹو اسٹار پراپرٹی ڈیلر کا مالک ہوں جی اور یہ ہیں اسلام آباد کے نامی گرامی سیٹھ سیٹھ گٹا جی سیٹھ گٹا جی اب کیوں آپ کو اعتراض ہے کیا نہیں نہیں مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی سیٹھ گٹا جی فرمائیے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں گیسٹ ہاؤس میں کوئی کمرہ وغیرہ چاہیے نہیں جناب ہمارے سیٹھ صاحب کو تو پورا گیسٹ ہاؤس چاہیے جی میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا آپ میرے ساتھ تشریف لائیے میں آپ کو سارا پلیز یہاں کوئی بیٹھنے کی جگہ ہے میرا مطلب بات بہت اہم ہے آپ کے فائدے کی بات ہے فائدے کی میرے فائدے کی چلیے اوپر کمرے میں چلتے ہیں چلیے سوری سر سوری سر تھینک یو جی فرمائیے وہ اس جگہ پر اپنے گھوڑوں کے لیے استبل بنانا چاہتے ہیں کیا دراصل پورے اسلام آباد میں اس سے گندی اور پرانی جگہ انہیں نہیں ملی کہ جہاں پر گھوڑے بآسانی اوپر نیچے آ جا سکتے یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کیا ہو گیا آپ کو او سر ناراض کیوں ہو رہے سر سر یہ ان کا مسئلہ ہے ہمیں اس سے کیا سر ہماری طرف سے یہ مرغی خانہ بنا یا استبل خانہ بنا ہمیں تو گیسٹ ہاؤس کو مہنگے داموں بیچنا ہے اپنا فائدہ سوچنا ہے سر جی اپنا فائدہ سوچنا ہے میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ میں گیسٹ ہاؤس دیکھنا چاہتا ہوں اول تو میں گیسٹ ہاؤس دیکھنا ہی نہیں چاہتا دوسری بات سوال ہی نہیں پیدا ہوتا استبل خانہ بنائے مرغی خانہ مجھے اس سے کیا بھائی او سر آپ ناراض نہ ہو میری بات ذرا آپ آرام سے سنیں دیکھیں نا سر ہم اس گیسٹ ہاؤس کو انتہائی مہنگے داموں میں بیچ دیں گے اور اس کی جگہ پہ خریدیں گے دو ایسے گیسٹ ہاؤس جی اس کا بھی انتظام ہے میرے پاس دو خوبصورت ترین بنگلے موجود ہیں ادھر شیر صاحب سے بیانہ پکڑیں گے ادھر اس کو دے دیں گے تو سر بات آپ کی سمجھ میں آئی نہیں آئی میں بس میرا دل ہی نہیں چاہتا میرا جی نہیں چاہتا یہ گیسٹ ہاؤس پہ ذرا ٹھنڈے دل سے سوچیں کیا بات ہے یہ سانپ کیوں سونگ گیا وہ کچھ نہیں یہ لوگ آئے ہوئے گیسٹ ہاؤس خریدنا چاہتے ہیں کون لوگ یہ شیر صاحب بیگم صاحب شیر صاحب یہ تینوں نہیں جو درمیان میں سر عقل کم ہے اور پیسہ بڑھ ہے یہ پرانی جگہ بہت پسند کرتے ہیں یہ بیٹھے ہیں کھڑے ہیں بیگم صاحبہ یہ تو اسلام آباد کے بہت بڑے سیٹھ ہیں ایسے ہزاروں بنگلے خرید سکتے ہیں اللہ تیری شان ہے کیسے کیسے لوگوں کے پاس پیسہ آ گیا لیکن آپ دیکھیں نا کہ ہم کس لیے بیٹھے ہمیں کیا تکلیف ہے بھائی ہمارا بڑا اچھا خاصا گزارا ہو رہا ہے بیگم صاحبہ ہم نے کوئی گیسٹ بند تو نہیں کروانا ایسے دو خریدنے ہیں دو خریدنے کیوں ان کے پاس اتنا زیادہ ہی پیسہ آ گیا ہاں نا جی بہت پیسہ ہے کچھ نہیں تو 30 لاکھ تو آسانی سے دے دیں گے میری ایک بات ذرا غور سے سنیے یہ جگہ 12 لاکھ سے ایک پیسے اوپر کی نہیں ہے آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کیا ہو گیا آپ کو پچھلے سال ہم نے 45 لاکھ کا خود خریدا ہے آپ بات کر رہے ہیں 12-30 کی کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں چلیں نہیں بیچنا ہے ہمیں کوئی پاگل کتے نے نہیں کاٹا ہے کہ گیسٹ ہاؤس بیچ دیں فوراً چلیں جائیں آپ ناراض نہ ہو سر جی آپ ناراض کیوں ہو رہے ہیں ذرا میری بات غور سے منا لیں گے ان کو بھی راضی کر لیں گے لیکن آپ ذرا آپس سے مشورہ کر کے یہ بتائیں کہ آپ کتنے کا بیچنا چاہیں گے ایک بات یاد رکھیں فائدے کی بات کریں سر جی فائدے کی اپنے
فائدہ؟ مثلا یہ ہوئی نا بات بیگم صاحب، ایک بات تو یقین جانے مجھے آپ انتہائی عقل مند اور ذہین خاتون معلوم ہوتی ہیں. جی مجھے پتا. سچی بات ہے، میں کوئی فلیٹری نہیں کر رہا اس میں، ہمیں پاکستان میں ایسی خواتین کی اشد ضرورت ہے. بے شک بیگم صاحب. جی آپ کہیں تو 50 میں بات کروں. جی سیٹ. پچپن لاکھ روپے دے دیتا نا تو اس طرح ہمیں 10 لاکھ روپے بچتے ہیں. جو باقی پیسے ہیں اس سے ہم گیسٹ ہاؤس لے لیتے ہیں تو 10 لاکھ ہمیں بچ جائے. وہ تو ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ اس کے بعد کیا ہے کہ اگلے سال ہم پھر ایک اور گیسٹ ہاؤس خرید لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں پھر ہمیں 10 لاکھ روپے بچ جائیں گے. تو یہ 10 لاکھ روپے سال میں ہوئے، ایک مہینے میں یہ ہوئے کم از کم بیٹھے بٹھائے تقریباً 1 لاکھ. ارے تو تمہارا کیا خیال ہے، 55 لاکھ میں وہ راضی ہو جائے گا؟ کیوں نہیں، ہم کہیں گے اس کو 60 لاکھ روپے نا. چلو 60 لاکھ کہہ کے دیکھ لیتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، تم سوچ لو دیکھ لو، میں نہیں کہہ رہی. چلا پاپا. سر جی بابا جی کیا کھائیں گے؟ کیا پکا ہے؟ پکا ہے جی، آلو گوشت پکا ہے، ساگ گوشت پکا ہے جی، چکن جل فریزی، چکن جنجر، فلینک لوٹا اور فلینک ڈچ اور رائتہ اور سلاد کے ساتھ. اور بس؟ اور شہزادہ کو کہا اگر یہاں خرگوش ہوتا نا تو میں اس کا بالٹی گوشت بنا کے آپ کو کھلاتا. ہاں ہاں خرگوش خرگوش. چلا پاپا. یہ لوگ بھی بہت احمق ہیں، ایسی شاندار جگہ پر گیسٹ ہاؤس بنا کے رکھ دی. ارے یہ جگہ تو جنہ سپر کا بھی بوریا بستر بول کر دے. اور ایک بات اور بتا دوں، اگر اس جگہ پر پلازا تعمیر ہو جائے نا تو اسلام آباد کا مصروف ترین پلازا ہوگا. ہاں بھائی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ بتائیں وہ کہتے کیا ہیں؟ وہ سیٹ صاحب انہیں تو اس جگہ کی اہمیت کا اندازہ ہی نہیں ہے، بہت ہی نیچے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جان صاحب، آپ یہ بتائیں کہ وہ کہتے کیا ہیں، کچھ تو کہیں آپ. وہ تو صرف 70 لاکھ مانگ رہے ہیں. 70 لاکھ؟ وہ آپ گھبراتے کیوں، میں ہوں نا، میں سب سنبھال لوں گا، انہیں بڑی آسانی سے 65 لاکھ تک لے آؤں. دیکھو ایکسکیوز می سر، بات ہی تھینک یو. ایکسکیوز می سر. ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے. دیکھو بابا میں ایک بات کروں گا بس. سیٹ صاحب ہمیں بھی ایسے لوگ بہت پسند ہیں جو سیدھی اور صاف بات کریں. دیکھیں نہ تو ہم کسی کو دھوکہ دیتے اور جو بات ہوتی ہے سٹیٹ کہہ دیتے. تو بس پھر ٹھیک ہے، ہم آپ کو اس گیسٹ ہاؤس کے 60 لاکھ روپے دیں گے، اس سے اوپر ایک پیسہ نہیں دے سکتے. کیا آفر لگائی ہے؟ ایسی آفر تو گیسٹ ہاؤس بنانے والا بھی نہیں لگا سکتا سر. سبحان اللہ سبحان اللہ. سر آپ کی تو ہر بات پتھر پہ مٹی ہوئی لکیر ہوتی ہے. ان مٹی ان مٹی جولی. آفر کچھ آپ نے ذرا کم لگا دیا. ہاں بھائی آپ ان سے بات کر لیں، اگر وہ راضی نہیں تو ہم کوئی اور جگہ دیکھ لیتے. دیٹس نو پرابلم، ہم ایسا کہ ہم آپ کا باہر انتظار کریں گے. ٹھیک ہے چلے چلے جی سر. سر بات تو ہو گئی ہے سیٹ سے، لیکن پیسے وہ ذرا کچھ کم بتا رہے ہیں. نہیں تو ٹھیک ہے پھر ہم نہیں بیچیں گے. سر وہ تو 52 لاکھ سے ایک پیسہ اوپر دینے کے لیے تیار نہیں ہے. نہیں نہیں ہم 60 لاکھ سے کم بالکل نہیں دیں گے، دوسری جگہ دیکھ لیں. اوہ سر ایسی بھی کیا مجبوری، کچھ آپ نیچے آ جائیں کچھ اسے اوپر کر لیتے. ویسے سر ایک بات بتا دوں، یہ سیٹھ ہے بڑا احمق آدمی، ورنہ میں تو اس پرانے کھنڈر سے 12 لاکھ کے ایک پیسے اوپر نہ دوں. ایسا کرتے ہیں کہ میں اس کے 3 لاکھ روپے کم کر دیتا. یہ ہوئی نا بات. ویسے بھی سر پراپرٹی کی قیمتیں دن بہ دن ڈاؤن ہو رہی ہیں،
اپنے گیسٹ ہاؤس پر آپ کو پتا ہے چھپے پڑ رہے ہیں, سیڑھی والے الگ پیچھے پڑے ہیں, میں تو کہتا ہوں جان چھڑائیں جان چھڑائیں. نہیں یہ تو کوئی بات نہیں کہ مجھ سے ہی آپ کہیں, بھئی آپ بھی تو کچھ بولیں نہ, آپ کی نہ سیٹ صاحب کی, میں قیمت لگانے لگا ہوں بس. اب آپ بولیے گا نہیں, 55 lakh بس, میں نے کہا نا اب بولنا نہیں, اور اگر سیٹ اس قیمت میں نہیں مانا نا تو باقی پیسے چاہے مجھے اپنی جیب سے نہ دینے پڑے, لیکن آپ کو ناراض نہیں ہونے دوں گا سر جی. لیکن ایک بات ہے, سیٹ سے اس کا ذکر نہیں کرنا ہے. نہیں نہیں, سیٹ سے ہمیں کیا ضرورت ہے ذکر کرنے. ٹھیک ہے, اگر آپ اظہار کرتے ہیں تو ڈن ڈن ہے جی, بالکل ٹھیک ہے. تو ٹھیک ہے سر, پھر ایسا کرتے ہیں کہ منگل والے دن بیانہ لے کر آ جاتے ہیں, کچا ایگریمنٹ بھی کر لیں. ٹھیک ہے, اللہ نہر والے پل, اور آپ یہ نہر والا پل صاف کرنا چھوڑ دے چالو دے پتر. کیوں ہے؟ اس کا ٹھیکہ تیرے مامے نے لے لیا جو میں چھوڑ دوں. یہ پل اب گرنے والا ہو گیا ہے. What are you بکواسنگ, یہ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ اچھا میں بکواس کر رہا ہوں تو سنو پھر. آپ ہی سنیں جی, شمیم صاحب نے یہ گیسٹ ہاؤس بیچ دیا ہے. گیسٹ ہاؤس کیا بیچ دیا ہے؟ یہ کٹا سیٹھ جو آیا تھا, یہ ہماری خیر خیریت پوچھنے نہیں آیا تھا, گیسٹ ہاؤس خریدنے آیا تھا. تو کیا گیسٹ ہاؤس بک گیا؟ ہاں جی بک گیا, میں اپنے بے گناہ کانوں سے سن کے آ رہا ہوں. لیکن کیوں؟ کیوں کیا, پیسہ ہے, پیسے نے اپنا کھیل دکھایا. کتنے کا بکا ہے؟ 55 lakh یعنی 55 lakh. گیسٹ ہاؤس بک گیا تو ہمارا کیا بنے گا؟ میں اپنی ماں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ میں تو ان سے کہہ کے آیا تھا کہ میں کافی سارے پیسے اکٹھے کر کے آؤں گا تو پھر اپنی شادی کروں گا, جینا سے شادی کروں گا. باؤن جی میرے تو سرے کے پھول بھی مرجھا گئے اور عمر کے 16 سال ایویں لنگ گئے. 16 سال؟ اوئے تمہاری عمر 16 سال ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ تم میرے سے صرف 2 سال ہی چھوٹے ہو. اوئے باؤن ویر, اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ ہم دونوں عام عمر ہیں. تم شمیم صاحب کی عام عمر ہے؟ میری محبت کا خون ہو گیا اور تمہیں عام عمری کی پڑی ہوئی ہے. محبت کا خون ہو گیا ہے, ادھر نوکری کا خون ہونے والا ہے, محبت کا خون ہو گیا تمہاری. جیرا جیرا میرے بیچ میں ٹریجڈی نہ ڈال میری بات. اوئے کیا ہو رہا ہے ابھی؟ کچھ نہیں جی, وہ ہم سوچ رہے تھے, بلکہ ہم سب کو مل کے سوچنا چاہیے. دیکھیں جی, اب شمیم صاحب کے دماغ سے تو ریمبو کا دماغ بہتر. اب بیگم شمیم اور شمیم صاحب کا دونوں کا دماغ ملائے تو ان کا میں مقابلہ کر سکتا ہوں, ایزی فیل کر سکتا ہوں, کوئی ایسی بات نہیں. ہمیں کچھ سوچنا پڑے گا. ہاں تخمینہ جی, ڈائننگ ہال. گیارہ نمبر کمرے کی چابی دے دی. ڈائننگ ہال تو ٹھیک ہے, تھینک یو. نہیں یار, آئندہ آنے والے 10 سال ہماری زندگیوں میں بڑے سخت ہوں گے. یہ تو 10 سال کے بعد ہم امیر ہو جائیں گے, یعنی پھر میں فلموں میں چلا جاؤں گا. نہیں اس کے بعد ہم ان سختیوں کے عادی ہو جائیں گے. یہ بھی زندگی ہے. کچھ سوچا؟ میں نے سوچا مس تخمینہ آپ بیٹھے ہیں, پتہ کیسے کریں گے؟ میں نہ بیگم صاحب جی کے پاس جا کے نہ رو پڑوں گا. بس شہنشاہ جذبات جو پہ جو ہوئی. تمہیں پتا وہ کتنی رحم دل ہے؟ مجھے شمیم صاحب نے نکال دیا تھا نا سردی میں, مجھے واپس لے آئی تھی انہیں. ضرور نہ میری جیرا کا خیال ضرور آئے گا. نہیں میں مطلب ساری زندگی بولے ہی رہی ہیں جیرا. تمہاری جیرا سے زیادہ ان کو اپنے پرس کی فکر. یہ بات صحیح ہے. ایک بات اور ہے. وہ کیا؟ وہ یہ کہ ہم گیسٹ ہاؤس میں اتنی محنت سے کام کرتے ہیں کہ سارے اسلام آباد میں گیسٹ ہاؤس کا چرچا ہوگا. یہ بھی ٹھیک ہے. گیسٹ ہاؤس اتنا چل نکلا تو یہ لوگ اسے بیچنے کا خیال جیسے نکال دیں. یہ صحیح ہے, میں سے نا پھر شروع سے لشکا لشکو دوں گا. یہ بوٹ ہے نا لشکا لشکو دوں گا. گیسٹ ہاؤس بک چکا ہے اب یار, اب اس کو بچانے کے لیے کوئی ترکیب استعمال کرو ورنہ ڈنڈے کی رڑیاں لگاؤ. نہیں نہیں میں سوچتا ہوں, ٹھہرو باؤن جی ناشتہ لگاتے ہیں. اور نہیں ہے ناشتہ, صبح پکائے گا کون یار اتنے صبح؟ سائنسدان بن گیا. پاسے کرو پاگل ہے وہ جو ریڑھی ایسے کریں گے نا. آیا ہزار سال میں بھی تمہیں اتنی ٹی آئی پی نہیں مل سکتی ہے.
ہمارے پاس اتنے پیسے ہوتے تو ہم نوکری کرتے. وہ میرے مطلب کا مطلب سمجھنے کی کوشش تو کرو یار. دیکھ اتنے پیسے میرے پاس ہوتے تو میں اپنی جیرا سے بیا نہ کر. یار بات کیوں نہیں سمجھ؟ بات کیسے سمجھے گا تو مجھے بتا کہ 55 لاکھ روپیہ تجھے تیرا ماما لے گا. 55 لاکھ کی بات, ہم 60-65 لاکھ میں یہ گیسٹ ہاؤس خرید سکتے ہیں. اچھا آپ کہتی ہیں تو سن لیتے ہیں. قسم کی بولی ہے. اچھا جی ہلو ہیلو, میں شیر ٹنڈے والا بول رہا ہوں. سمیر صاحب سے بات کراؤ نے. جی جی آپ کو کس سے بات کرنی ہے؟ یہ ویلکم گیسٹ ہاؤس کے مالک سے بات کرنے کا نے. ہاں میں بول رہا ہوں. سنا آپ گیسٹ ہاؤس بیچ؟ نہیں جی وہ تو ہم نے بیچ دیا ہے جی. کتنے کا نے؟ وہ جتنے کا بھی ہے. آپ سے مطلب آپ کون ہوتے ہیں پوچھنے والے جی؟ ناراض کائے کو ہونے کا سمیر صاحب, ویسے اگر ابھی نہ بکاؤ تو میرے کو بہت ضرورت ہونے کا. میں 60-65 لاکھ تک کا لیں گا نہیں, اور ایک دم نقد. اور اگر بک گیا تو ہم صرف گٹا والے سے بات کر لیں گے نہیں. یہ آپ نے کیا کہا ہے؟ کیا کہا ہے جی؟ 60-65 لاکھ. لیکن خیر ہم صرف گٹا کو راضی کر لیں گے نہیں. لیکن سیٹ گٹا سے تو ابھی ہماری بات فائنل نہیں ہوئی ہے. یہ ٹھیک ہے, آپ سیٹ گٹا والے کے ساتھ فائنل کرنا. ہم سیٹ گٹا کو 5-10 لاکھ منافع دیں گا. وہ بہت لالچی آدمی ہونے کا نہیں, ہم کو معلوم وہاں پر ضرور بیچیں گا. اور اگر آپ کا کسی وجہ سے فائنل نہ ہوئے, ویسے تو اللہ کرے فائنل ہو جاوے, لیکن اگر نہ ہوئے تو میں آپ سے بات کر لیں گا نہیں. خدا حافظ. جی میری بات سنیں, بات تو سنیں. ہلو پاپا فرمائیے نے. جی دیکھیں نا, ہو سکتا ہے اس کے سیٹ گٹا کے ساتھ ہماری بات فائنل ہی نہ ہو. لیکن میرے ٹیلی فون کا نہیں کہنے کا نہیں, کیا ہے کہ گٹا سیٹ میرا پہلی دشمن ہوئے, کام کا میرے پیچھے پڑ جائیں گے. نہیں سیٹ صاحب آپ اس بات کی تو فکر ہی نہ کریں. بالکل ویسے آپ دیکھنا, سیٹ گٹے والا بہت جھوٹا آدمی ہونے کا, آپ کو پیسے کے لیے رلائیں گے نہیں, ہم ایک دم نقد دیں گا. اگر شیٹ آپ کو کرج کا کہہ دے وے تو بالکل نہیں ماننے کا نہیں, ایک دم نقد کا بات کرنے کا. سمجھے نے؟ ٹھیک ہے جی. خدا حافظ. خدا حافظ جی. او چل تو بکواس نہ کر ایسے خام خا. نہیں میرے پاس نہیں, تو ایسے کر ایسے نہیں کرتی کہ او ٹیلی فون میں بہت سنیں کچھ خبری. میری بات جمیل, میری بات سنو. اب یہ گیسٹ ہاؤس 55 لاکھ میں نہیں بکے گا. ہائے اللہ شمیم, تمہیں کب عقل آئے گی؟ ارے میری بات سمجھ, یہ خوش خبری ہے. ارے سمجھنے کی کوشش کرو, اب میں تمہیں یہ گیسٹ ہاؤس 70 لاکھ میں بیچ کے دکھاؤں گا. آج شمیم شارٹ پیجٹ نہیں. بابا جی مائی نیم از ریمبو, ریمبو جان ریمبو, کاکروچ کلر جی. کیا بات ہے؟ میں یہاں صفائی کرنے آیا ہوں جی. تو کرو. یہ میں گن شن سارا سمیٹ لوں جی آپ کی سہولت کے لیے. بابا جی میں لے چلتا ہوں جی, باہر بھی سارا لے کے جاتا ہوں. رکھو سب چیزیں, رکھ دو. رکھ دیا جی. خبردار کسی چیز کو ہاتھ مت لگانا. جاؤ جاؤ جاؤ, مجھے صفائی نہیں کروانی. بابا جی یہ آپ اپنے لیے پانی کا سادہ سادہ شوربہ بنا رہے ہیں جی. انتہائی بدتمیز قسم کے سبھی پر ہو. نا
میں یہ سلیپر کسے کہا جی؟ مجھے کوئی سلیپر کہہ سکتا ہے؟ آخر کار مائی نام از رمبو، رمبو جان رمبو دی کاکروچ کلر. ہاں جی تو تم یوں نہیں مانو گے. چلا پاپا بابا جی میں مجھے معاف کر دیں جی، میں غلطی ہو گئی تھی جی. جاؤ جاؤ چلے جاؤ. ہاں جی بابا جی، بابا جی کیڑا پا کیڑا پا. ٹھیک ہے آپ تشریف لے ٹنڈے والا نہیں. اور سیٹ ٹنڈے والا کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ بس دعا ہے آپ کی سمیر صاحب. آپ سنائیے مجاز شریف. وہ اللہ کا فضل کرو دعا آپ کی. بالکل جی جی مراد جی جی. ادھر آؤ نی، یہ لیو نی. آپ تو شہزادے ہیں جی، آپ نے تو ٹپ میں ٹاپ کر لیا. سیٹ اپ یہ آپ کیا کر رہے سر؟ آپ کئی کو پریشان ہوتا ہے نہیں، یہ اپن کا بچہ ہے نہیں. سیٹا یہ تو آپ کی محبت ہے، مجھے لگتا ہے کہ بہت عرصے سے میں آپ کو جانتا ہوں. ادھر ہم پہلی دفعہ آتے نہیں آپ سے بات کر آپ کا دیدار کرنے کے. نہیں بس ایک بات یاد رکھنے کا، نہیں اپن یہ گیسٹ ہاؤس لینے کا نہیں. اچھا ٹھیک ٹھیک چلو. نہیں جی جی سیٹا تھوڑی دیر تو ٹھہرے نا، ہم رکنے کا نہیں ہے. نہیں بچت ہوں گی ہے نہیں. خدا حافظ. دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ اس گیسٹ ہاؤس سے نکل کے میں جاؤں گا کہاں. آپ ایسا کریں مجھے ساری رقم دے دیں اور مجھے 3 مہینے کی مہلت دے دیں. میں یہ کروں گا 3 مہینے میں اپنے لیے کوئی مناسب جگہ دیکھ لوں گا اور شفٹ ہو جاؤں گا. دیکھیں شمیم صاحب یہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ، ایسا ممکن نہیں ہے. کس کا ہے؟ ایکسکیوز می پلیز. ہیلو ہیلو سمیر صاحب سے ٹنڈے والا بولا چوں. ہاں اچھا بولیں بولیں. وہ شیٹ گٹا خبیش آیا نہیں؟ آیا ہے آیا ہے. اس کو معلوم ہونے کا پڑا ہے کہ میں اس گیسٹ ہاؤس میں انٹرسٹڈ ہے. وہ بہت آفر بڑھا دیں گا لیکن ہم بہتر آفر کریں گا، 75 لاکھ. بس آپ خوش، ہم سے بات کے بغیر نہیں دینے کا. خدا حافظ. جی تو سیٹ صاحب کیا فرما رہے تھے آپ؟ دیکھیں شمیم صاحب آپ بالکل غلط بات کر رہے ہیں. جب تک آپ یہ گیسٹ ہاؤس خالی نہیں کریں گے تب تک ہم آپ کو رقم ادا نہیں کر سکتے. لیکن گٹا سیٹ صاحب آپ میری مجبوری بھی تو سمجھنے کی کوشش کریں نا. دیکھیے میں یہاں سے نکل کے جاؤں گا کہاں ٹھوکریں کھانے کے لیے. جب تک مجھے کوئی مناسب جگہ نہیں مل جاتی میں کیا کر سکتا ہوں؟ یہ آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، یہ آپ کا مسئلہ ہے ہمارا نہیں ہے. جی دیکھیں آپ پلیز میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. کیا بات؟ ہیلو ہیلو چھ ٹنڈے والا بولا چھو سمیر صاحب. ہاں جی ہاں. دیکھو اس جھوٹے بھریبی کے بھریب میں نہیں آنے کا. اگر ایک مرتبہ قرض میں پھنس گیا تو بس پچھتاویں گا. ہم کل خود تم سے ملنے آوے گا. اے اپنا ایک مرتبہ اس گٹے شیٹ سے جان خلاصی کرو. نہیں خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. دیکھیے میں آپ کو واضح طور پہ ایک بات بتا دیتا ہوں، میری ایک ہی شرط ہے، آپ مجھے پوری رقم ادا کر دیں، اس کے علاوہ میرے پاس کوئی چارہ نہیں. دیکھیں شمیم صاحب اگر آپ کی یہی شرط رہی تو سودا خراب بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے تو میں کیا کروں؟ تو کیا کروں؟ تو اس کا مطلب یہ کہ اب تک ہمارا مذاق اڑا رہے تھے. مذاق اڑانے کی کیا بات ہے بھائی؟ کیوں نہیں، یعنی گٹا سیٹھ صاحب نے سارے اسلام آباد میں مشہور کر دیا کہ یہ گیسٹ ہاؤس انہوں نے خرید لیا اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ سودا ختم بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ کو میری شرط منظور نہیں ہے تو آپ سودا ختم کر دیں. ویسے بھی مجھے پتا چلا ہے کہ آپ نے اس گیسٹ ہاؤس کی بہت کم قیمت لگائی. شمیم صاحب یہ زبان کی بات ہے، آپ نے زبان دی ہے، اگر آپ اب بھاگنا چاہیں تو
نہیں بھاگ سکتے. کیا بات کر رہے ہیں گٹا سیٹھ, نہیں بھاگ سکتے؟ ارے میں نے کوئی گیسٹ ہاؤس آپ کے نام کر دیا ہے کہ میں سودا توڑ نہیں سکتا. نہیں بیچنا مجھے گیسٹ ہاؤس, نہیں بیچنا, نہیں بیچنا, چلے جائیں. شمیم صاحب یہ آپ اچھا نہیں کر رہے ہیں. اچھا تو تم مجھے دھمکی دے رہے ہو؟ یہ دھمکی نہیں ہے, میں جو کہتا ہوں وہ کر دکھاتا ہوں. ارے جاؤ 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 جاؤ, بہت دیکھے ہیں تم جیسے گٹے قسم کے سے. شمیم صاحب آپ حد سے زیادہ بڑھ رہے ہیں, تمیز سے بات کیجیے. ورنہ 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 کیا ہے, کیا کر لو گے تم؟ میرا جو کرنا ہے کر لو, جاؤ. تم ہو گیا چیز, دو ٹکے کے گیسٹ ہاؤس کے مالک کیا بن بیٹھے؟ گٹے سیٹ کو آنکھیں دکھاتے ہو؟ ہم تمہاری دھجیاں بکھیر دیں گے. تم میری دھجیاں بکھیرو گے؟ بچے پہلے اپنی دھجیاں تو کٹھی کر لو. اوئے مراد, اوئے گلی میں پھینک کرو. اس نے ابھی کاٹا تو نہیں ہے؟ شراب بڑی اچھی جگہ, یہاں پھینکتے ہیں. ڈرم میں نہیں؟ نہیں نہیں, ادھر یہ دے بھائی. ایک منٹ چھوڑو مجھے, ایک منٹ چھوڑو. چھوڑ دیا. تو میرا نام شیخ گٹا نہیں. دیکھتا ہوں یہ کیسے چلتا ہے تمہارا یہ گیسٹ ہاؤس. کوڑی کوڑی کا محتاج کر دوں گا. کوڑی کوڑی کا محتاج نہ کیا, میرا نام شیخ گٹا نہیں, ٹھیک ہے رکھنا. ٹھیک ہی رکھ دیا ہے رمبو. یس جان رمبو گٹا کلر. وہ اس ٹوکری کا کیا کیا, کب کام آئے گی وہ ٹوکری؟ میں تمہارا بھی خون پی جاؤں گا. میں آپ کو پلاتا ہوں, خون پلاتا ہوں, دیکھ لوں گا, تمہیں بھی دیکھ لوں گا. ہم ٹھہرے سرکاری اہلکار, آپ نے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ریزیڈینشیل ایریا میں کمرشل بلڈنگ بنا لی, جو کہ غیر قانونی دھندا ہے. وہ تو ٹھیک ہے جناب, لیکن آپ میری لیکن ویکن کچھ نہیں. یا تو آپ فوراً اس گیسٹ ہاؤس کو بند کر دیں, ورنہ قید جرمانے کے لیے تیار ہو جائے. آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. اچھا چھوڑیں ان ساری باتوں کو, سب سے پہلے تو آپ ہمارے ساتھ لنچ کیجئے. یہ قانونی باتیں یہ تو بعد میں بھی ہوتی رہیں گی. ٹھیک ہے شمیم صاحب, لنچ تو ہم آپ کے ساتھ کر لیتے ہیں. تھینک یو. لیکن آپ ہماری بات بھول نہ جائیے. سر ہم یہاں کیسے لنچ کر سکتے ہیں؟ وہ بات ہاں, 10 دن کے اندر اندر یہ گیسٹ ہاؤس بند کر دیں, ورنہ 11ویں دن ہم پولیس کی بھاری جمعیت کے ساتھ آئیں گے. ایسے لنچ ہم آپ کے ساتھ کر لیتے ہیں. تھینک یو. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ گیسٹ ہاؤس بند نہیں ہوگا. کیا مطلب ہے آپ کا کہ پاکستان کا ستیا ناس ہو جائے اور آپ کے بزنس کو نقصان نہ پہنچے؟ واہ واہ شمیم صاحب واہ, کیا پاکستانی ہیں آپ. سر آپ میرا مطلب تو سمجھے نا سر. کیا مطلب ہے آپ کا؟ سر میرا خیال ہے یہ آپ کو رشوت دینا چاہتے ہیں. ہرگز نہیں, بلکہ میں آپ کو اس آفر کے لیے پولیس کے حوالے بھی کر سکتا ہوں. سر میرا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا. خوب سمجھتا ہوں میں آپ کا مطلب, اور میں آپ کو یہ لاسٹ وارننگ دے رہا ہوں کہ 1 ہفتے کے اندر اندر یہ باہر کا بورڈ تبدیل ہونا چاہیے, ادروائز جرمانے اور سزا کے لیے تیار رہیں آپ. سر آپ میری بات بھی تو سننے کی کوشش کریں نا پلیز. سن چکا ہوں میں آپ کی بات اور اپنی بات سمجھا بھی چکا ہوں, آگے آپ کی مرضی ہے. یہ فون ملاؤ جلدی سے. لیکن سر فون تو کٹ چکے. ارے کٹ چکا ہے یا ڈیڈ ہو گیا ہے؟ کٹ چکا ہے. کٹ کیسے چکا ہے, کس نے کاٹ دیا, کیوں کاٹ دیا؟ پتا نہیں جی, ٹیلی فون ڈپارٹمنٹ سے ایک بندہ آیا تھا, ہمیں تو کوئی خاص وجہ نہیں بتائی, بس کہہ رہا تھا آرڈر ہے. اور سر ایک بندہ آیا تھا بجلی کا کنیکشن کاٹنے, اور اس سے پہلے کہ ہماری بجلی کا کنیکشن کاٹتا میں نے اس کا کنیکشن سرخ نوٹ سے کاٹ دیا. سر تم نے کنیکشن کاٹ دیا, اور یہ سب کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے؟ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کیا جائے. سر آپ کا کیا خیال ہے یہ کس کی شرارت ہے؟ مجھے تو یہ وہ جو گٹا سیٹ ہے نا 0.45 والا,
یہ ساری اس کی کارستانیاں نظر آتی ہیں. اوپر کمرے کا شیشہ توڑ دیا جی. کون شیشہ توڑ کے گیا میں دیکھتا ہوں. قلعے میں قلعے میں اندر رہ کے لڑائی کر دی. وہ دیکھ بھاگ گیا گدڑ کی اولاد. اب دیکھ مراد مجھے تو یہ اس دو فٹے کی شرارت لگتی ہے. اے کبھی مجھے مل جائے نا تو تو ایزی فیل کرا دے. فل ایزی فیل کرا دے. چل پھر سے آ جا. مجھے صفائی کرنی ہے. السلام علیکم. ہم یہ گیسٹ ہاؤس چھوڑ رہے ہیں. اللہ میری توبہ, کل جیسی رات خدا کسی دشمن کو بھی نہ دکھائے. یہ کوئی گیسٹ ہاؤس ہے؟ یہ تو گنڈا منڈی ہے. گنڈا منڈی خدا تم لوگوں پہ کیا نازل کرے. رات کو لوگوں کو پتھر مارتے ہو. او جی مائی نیم از رامبو. رامبو جی جان. رامبو جی کاکروچ کلر. او جی رات کو وہ میرے ہتھے نہیں آئے ورنہ آپ دیکھتے تھے ان کا اثر. وہ ہم نے ان کو بھگا دیا. آ جا کے آرام کرے جی. ہاں جی ان کا کیا پتا. آج پھر آ جا. بس آپ ہمارا حساب کریں. ہمارا بھی حساب کریں جی. ہمارا بھی حساب کریں جی. ہمارے نیند نہیں آئی. ہم تو یہاں پہ ایک لمحہ بھی نہیں رہ سکتے. ڈرتے رہے سارے. جلدی صاحب. اوے مراد. مراد او جلدی سے جا. جلدی سے جا کے ان کے بدماشوں کو پکڑ کے لاؤ. گٹا ایزی فیل کر گیا جی. سر میرے گھٹنے میں درد ہے. یہ تم دوسرا گھٹنا لگوا لو. میں خود جاؤں گا. ہٹ جائے. بس دل کہیں کے مجھے تو نکالا. ارے نہیں تو جا. تم سے تو ہزار درجے بہتر یہ ریمبو ہے. میں جا رہا ہوں. ہاں اب جا کے وہاں سے اسے ٹپ مانگنا ہے جی. دیکھا تم نے دیکھا. ہاں یہ تم ہی نے رکھے میں نے یہ سب. وہ پٹا تو پاگل ہو گیا. بالکل پاگل ہو گیا. اب وہ نکل جائے گا. پتہ کیا ہم جا کے بول دیں گے کہ کام ہو گیا. باؤنی ادھر. باؤنی میرا پکڑ لیا. آجا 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 آجا. اس کو پکڑ. اس کو پکڑ. میں نے پکڑ لیا. ادھر پکڑ. چلا چلا. او یار بڑے بھوکے گینڈے تھے. او کدھر گئے ہو. اب بلاؤ کدھر گئے ہو. آخری بھی آ گئے. یہ تم سلوک کرتے ہو مہمانوں کے ساتھ. دو راتیں جا کر گزاری ہیں ہم نے. کتنے پیسے بنے؟ 500 روپے ایڈوانس دیا ہوتا. 750 روپے. کیا کیا؟ 750 روپے سر. اور رات جگائی کا ہمیں کیا دو گے؟ چلو دو راتیں جا کر تو ہم فٹ پاتھ پر بھی گزار سکتے تھے. کوئی پیسے ویسے نہیں. کوئی پیسے ویسے نہیں ہے. خدا حافظ. اب تم ہٹو یہاں سے. اور ریمبو یار جانے دو یار انہیں. مٹی ڈالو ان پر. چھوڑو بےکار. ہاں شیخ صاحب آپ بھی جا رہے ہیں؟ میں کہیں نہیں جا رہا. میں ان گیتوں سے ڈرتا نہیں ہوں. سب سمجھتا ہوں. جا بڈھا بڈھا. کون ہے یہ بڈھا؟ پتا نہیں جی کون ہے. اس پہ کسی بات کا اثر ہی نہیں آتا جی. حالانکہ اس کے کمرے میں سر ہم نے مری ہوئی بلی بھی پھینکی پھر بھی اس پہ کوئی اثر نہیں ہوا جی. تم مشٹنڈے ڈر کے مارے بھاگے. ہاں جی بے شرم. شرم کرو. شرم کے مارے ڈوب مرو. اور اگر تم خود نہیں ڈوبے تو میں تم دونوں کو ڈبو دوں گا. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے اگر ہم ڈوب گئے تو مر جائیں گے. ہم مر گئے تو یتیم ہو جائیں گے. اور وہ ان کو یتیم ہونے کا کوئی تجربہ بھی نہیں ہے. رحم کرے میرے چھوٹے چھوٹے ماں باپ. بند کرو یہ رولا دھولا.
مجھے کام چاہیے کام. سر آپ ایک موقع اور دے کے دیکھیں پھر اس بڈھے کام کام کر کے رہیں گے جی. بس مجھے کچھ نہیں پتا زور سے ہو یا شور سے, پیسے سے ہو یا ویسے ہی ہو, اس بڈھے کو گیسٹ ہاؤس سے نکال باہر کرو. سر آپ ایک موقع اور دے پھر آپ کریں تماشا جی. نہیں آپ کے اب کے بار اس بڈھے کو ایسا مزہ چکھاؤں گا کہ چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا. یہ کام میرے بغیر کوئی نہیں کر سکتا. چلو تم باہر چلو. بہت مہربان. دیکھتا ہوں اس شمیم کے بچے کو گیسٹ ہاؤس کو گوسٹ ہاؤس نہ بنا دیا تو میرا نام بھی گٹا سیٹ نہیں. ٹھیک ہے تم ایسا کرو کہ پائپ کے راستے کھڑکی کے دروازے کھول دو. ٹھیک ہے اور بڈھے کو کلوروفارم سے بھر کر بے ہوش کر دو. بے فکر ہے سر. تم کمرے کے دروازے اندر کود جاؤ. ٹھیک ہے میں تم دونوں کے پیچھے پیچھے ہوں. بے فکر ہے سر. چوکے سر. نہیں ہے وہ شریف آدمی جاتے ہوئے اپنی لنگوٹ چھوڑ گیا.